वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइज आप सभी के सभी बहुत बढ़िया होंगे। सो गाइज वी आर बैक अगेन विद अ न्यू रिएक्शन वीडियो एंड आज की वीडियो का टाइटल है द सीक्रेट्स ऑफ सूरत तौबा एंड बिस्मिल्लाह। तो हमने ये सुना है, हमने बिस्मिल्लाह के बारे में सुना है कि किसी भी काम की शुरुआत करते हो आप, नए काम की शुरुआत करते हो तो उससे पहले बिस्मिल्लाह जरूर बोला जाता है। तो बाकी देखते हैं कि सूरत तौबा के क्या सीक्रेट्स हैं, इनको पढ़ने से क्या बेनिफिट होता है, इनको बोलने से क्या बेनिफिट होता है। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, इंपॉर्टेंट वीडियो है भाई। सो इसको हम प्ले करते हैं, फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस। कोई काम शुरू करने से पहले हमें बिस्मिल्लाह पढ़ने का हुक्म मिला है, जिसका मतलब है कि शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा रहमान और रहीम है। कुरान पाक में हर सूरत का आगाज बिस्मिल्लाह से होता है, लेकिन सूरह तौबा वो वाहिद सूरत है जिसके आगाज में बिस्मिल्लाह नहीं। कुरान के किसी भी हिस्से की तिलावत करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ना लाजिम है, क्योंकि बिस्मिल्लाह के बगैर कोई सूरत या कोई आयत पढ़ने से एक इंसान उस बड़ी फजीलत से महरूम हो जाता है जो कुरान की उन आयात की तिलावत करने से उसको हासिल होती है। लेकिन सूरह तौबा को बिस्मिल्लाह के बगैर तिलावत करने के पीछे कौन सा बड़ा राज है, इस वीडियो में हम इस राज को जानने की कोशिश करेंगे। सूरह तौबा कुरान मजीद की नवी सूरत है जो 129 आयात और 16 रुकू पर मुश्तमिल है। कुरान की बाकी सूरतों की तरह सूरह तौबा में भी ऐसे गहरे राज मौजूद हैं जिन्हें अगर एक इंसान ने जान लिया तो यकीनन उसने कामयाबी हासिल कर ली। लेकिन सूरह तौबा और कुरान की बाकी तमाम सूरतों में एक वाज़ेह फ़र्क ये है कि इसके आगाज में बिस्मिल्लाह नहीं है। ये सूरत दो नामों से मशहूर है, एक अत-तौबा और दूसरा अल-बरा। तौबा इस लिहाज से कि इसमें एक जगह बाज़ अहले ईमान के कसूरों की मुआफ़ी का जिक्र है, और बरात इस लिहाज से कि इसके आगाज़ में मुशरिकीन से बरी ज़िम्मा होने का ऐलान है। तौबा का मतलब गुनाहों की तारीकियों से ख़ुद को रोशनी की तरफ लाना है, वो रोशनी जिसमें अल्लाह का ख़ास इनाम एक इंसान के लिए मौजूद होता है, और जिसको तौबा करने की ताकत मिले तो असल में वही शख्स कामयाब होता है, बशर्त ये कि वो अपनी तौबा पर मरते दम तक कायम रहे। नफ्स के खिलाफ जंग करने को अल्लाह के रसूल ने सबसे बड़ा जहाद करार दिया है, क्योंकि नफ्स के खिलाफ कोशिश दुनिया में सबसे मुश्किल काम होता है। और जो नफ्स को काबू करने में कामयाब रहा तो फिर उसे दुनिया की कोई ताकत अल्लाह के अहकामों की तकमील से नहीं रोक सकती। जो लोग गुनाह के बाद निदामत महसूस करते हैं और उस गुनाह के बाद वो इस तरह बेचैन होने लगते हैं जैसे कि ये पूरी दुनिया उन पर तंग हो गई है, तो तब वो अल्लाह से जब अपनी गुनाह की मुआफ़ी तलब करता है तो अल्लाह उसकी तौबा कबूल करता है। इस हालत को सूरह तौबा में निहायत खूबसूरती से बयान किया गया है, जिसकी एक आयत में उन 3 अफराद का जिक्र है जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ग़ज़वे तबूक में शदीद गर्मी और कठिन सफ़र की वजह से शरीक नहीं हुए थे। फिर जब उस ग़ज़वा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ़ लाए तो वो 3 अफराद आपके पास मुआफ़ी मांगने पहुँचे, तो आपने उनसे बात करने से इनकार कर दिया, यहाँ तक कि उनके ख़ानदान वालों ने भी उनके साथ बोल चाल बंद कर दी। फिर सूरह तौबा की आयत 118 में अल्लाह का इरशाद हुआ, और उन तीनों पर भी जिनका मुआमला मुलतवी किया गया, यहाँ तक कि जब उन पर ज़मीन बावजूद कुशादा होने के तंग हो गई और उनकी जानें भी उन पर तंग हो गईं, और उन्होंने समझ लिया कि अल्लाह से कोई पनाह नहीं, सो उसी की तरफ आने के फिर भी अपनी रहमत से उन पर मुतवज्जा हुआ ताकि वो तौबा करें। बेशक अल्लाह तौबा कबूल करने वाला मेहरबान है। ये कुरान की वाहिद सूरत है जिसके आगाज में बिस्मिल्लाह नहीं है, और इसके बारे में मुफस्सिरीन की कई राय हैं, जिनमें एक ये भी है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत मुबारका ये थी कि जब भी कोई आयत नाज़िल होती तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को बुलाकर उस आयत को जिस जगह जिस सूरत में लिखना होता था बतलाकर उस आयत को लिखवा लेते। लेकिन ये आयतें जिन्हें सूरह तौबा के नाम से जाना जाता है, इनके मुतल्लिक हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ इरशाद नहीं फरमाया कि इन्हें किस सूरत में किस जगह पर लिखना है।
اس لیے ایسا سمجھا جا سکتا تھا کہ یہ بھی ایک مستقل صورت ہوگی، تاہم سورہ انفال کی آخری اور سورہ توبہ کی ابتدائی آیات کے مضامین میں مناسبت پائی جاتی ہے۔ دونوں صورتوں میں مناسبت کی وجہ سے سورہ توبہ کو سورہ انفال کے بعد رکھا گیا۔ دوسری طرف جب ایک صورت کو دوسری صورت سے علیحدہ کرنا ہوتا تو بیچ میں بسم اللہ لکھی جاتی تھی تاکہ یہ معلوم ہو کہ دونوں صورتیں الگ الگ ہیں، لیکن سورہ توبہ کے شروع میں بسم اللہ لکھوائی نہیں گئی تاکہ پہلی والی صورت کے ساتھ اس کا تعلق ہونا سمجھ میں آئے، اور چونکہ یہ بات واضح نہیں تھی کہ سورہ توبہ الگ صورت ہے یا سورہ انفال ہی کا جز ہے، اس لیے دونوں پہلوؤں کو مد نظر رکھتے ہوئے جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن کو جمع کیا تو اس صورت کے شروع میں بسم اللہ نہیں لکھی گئی اور اگلی صورت سے اس کو الگ بتایا گیا تاکہ دونوں صورتوں کو ایک ہی نہ سمجھ لیا جائے۔ اس کے علاوہ سورہ توبہ کا موضوع اللہ تعالیٰ کا عرب کے مشرکین اور یہود و نصارہ پر عذاب ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قوم پر یہ عذاب آسمانی آفت کی بجائے اہل اسلام کی تلوار کے ذریعے نافذ کیا گیا، اور اس کی تفصیلی ہدایت سورہ توبہ میں دی گئی۔ اس صورت میں یہ حکم دیا گیا ہے کہ مشرکین عرب اگر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کو قبول نہ کریں تو ان کی سزا موت ہے۔ سورہ توبہ کے شروع میں بسم اللہ کے ذکر نہ ہونے کی اصل وجہ بھی یہی ہے کہ سورہ توبہ میں قہر و جلال اور منافقین پر غیظ و غضب اور ان سے بیزاری کا ذکر ہے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم میں رحمت کا بیان ہے، اور رحمت کے ساتھ فوراً زحمت کا ذکر مناسب نہیں۔ ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ اس صورت کے شروع میں بسم اللہ نہیں لکھی گئی، تو اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام اس کے ساتھ بسم اللہ لے کر نازل نہیں ہوئے تھے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی بسم اللہ لکھنے سے منع فرمایا تھا۔ دوسری طرف کچھ علماء یہ مثال دیتے ہیں کہ اگر کوئی چور بازار میں آپ سے پرس چرا کر بھاگ جاتا ہے تو جب آپ اس کو پکڑیں گے تو آپ یہ نہیں کہیں گے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بلکہ آپ ڈائریکٹ چور سے کہیں گے کہ تم نے میرا پرس چرایا ہے، میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں۔ سورہ توبہ کے ابتدا میں بسم اللہ نہیں، کیونکہ اللہ ڈائریکٹ کافروں سے مخاطب ہو کر غصے میں وہ وقت یاد دلاتا ہے جب کافروں نے جنگ بندی کا معاہدہ توڑا تھا، اور یہی وجہ ہے کہ قرآن کے سورہ توبہ میں بسم اللہ نہیں۔ علماء کرام نے سورہ توبہ کی انتہائی فضیلت بیان کی ہے۔ جو کوئی سورہ توبہ کی تلاوت کرے گا تو وہ ظالم کے ظلم سے محفوظ رہے گا، اور اس سورت کی تلاوت سے ایک انسان کے وہ کام اللہ پورا کرتا ہے جو کام بظاہر اس انسان کو ناممکن لگتے ہیں۔ اس لیے ضروری ہے کہ قرآن کی تلاوت کو اپنے روزمرہ کا معمول بنائے اور اللہ سے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعائیں کرتے رہیں، بے شک وہ معاف کرنے والا رحیم ذات ہے۔ ویڈیو کے آخر میں ایک بار درود شریف پڑھنا مت بھولیے گا۔ تو گائز یہ تھی ویڈیو، اور اس میں چیپٹر کے بارے میں بتایا گیا تھا، سورہ توبہ کے بارے میں، اور ایک چیز تھی وہ میرے کو نا کچھ زیادہ کلیئر نہیں ہو پائی، اس میں سمجھ نہیں آیا کچھ میرے کو کہ وہ آپ میرے کو بتا دیں، انہوں نے کلیئر نہیں کی ہے، جسٹ مین پارٹ ہی بتائے ہیں، ہمیں سمجھ نہیں آئی ہاں کہ یہ چیز سمجھ آئی میں، کیونکہ ہمیں پتہ بھی تھی یہ چیز، میں نے ویڈیو میں پہلے بھی ڈسکس کی تھی کہ ہمیں بسم اللہ پڑھنا چاہیے کسی بھی شبھ کام کرنے سے پہلے، کہ مطلب اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم کسی بھی کام کو شروع کر رہے ہیں تو اوپر والے کے نام سے شروع کر رہے ہیں، اس کا مطلب ہوتا ہے۔ تو سورہ توبہ میں بھائی بسم اللہ ورڈ یوز نہیں ہوا ہے، باقی ساری جو بھی چیپٹرز ہیں قرآن میں ان میں ہوا ہے میرے خیال سے، یہ نہیں پتا ہمیں کیونکہ ہم نے تو پڑھا نہیں اس بارے میں۔ ہمیں ایگزامپل دی جیسے آپ کا کوئی پرس چوری کرتا ہے کوئی چور، تو آپ نے بسم اللہ نہیں بولنا ہے وہاں پہ، تجھے میں کچھ کروں گا، مطلب ایسا کچھ بات ہے۔ تو 9 چیپٹر یہ قرآن کا، اور 129 اس میں ورسز ہیں، اور یار کچھ جنگ ہوئی تھی مدینہ میں نا، تو کچھ یار بیٹل آف تابوک کچھ ہے نا، تب یہ لکھا گیا تھا چیپٹر اس کے ریلیٹڈ، اور بس یہ ہے کہ توبہ کرنی ہو تو اس کے ریلیٹڈ ہے کچھ، یہ ہمیں زیادہ پتہ نہیں لگا اس ویڈیو کے بارے میں، تو ہم بتا دیتے ہیں بھائی جو چیز سمجھ آ جائے نہیں ہے، وہ جو ہمیں ڈاؤٹس ہیں نا، جو آپ کو لگ رہا ہے ہمیں بولنے سے آپ کو لگ رہا ہے کہ ڈاؤٹس ہیں ہمارے، وہ آپ ہمیں کمنٹس میں ضرور کلیئر کرنا ہے اس ویڈیو میں، کیونکہ باقی ویڈیوز ہم دیکھتے ہیں تو لگ بھگ سمجھ آ ہی جاتی ہے، بٹ یہ کچھ کنفیوژن سی رہی ہے۔ تو باقی تو یہی تھی ویڈیو گائز، تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ویڈیو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔